گر جائے حالات کے خونی منظر سے, جس حال میں جینا مشکل ہو اس حال میں جینا مردی ہے. ہمارے جسم زخموں سے جور سہی, تم اپنے شکستہ تیر گرو, خود اہل ترکش بولیں گے یہ بازی کس نے ہاری ہے, یہ بازی حق کی بازی ہے, یہ بازی تم ہی ہارو گے. گھر گھر سے مجاہد نکلے گا, تم کتنے مجاہد مارو گے.